बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू द अलहम्द डायनामिक वर्ल्ड। आज हम जो है अपना सबक जो है अल कुरानुल करीम वो पढ़ेंगे और ये सबक हमारा दरसुल अव्वल जीम जुज़ है और इस के हम अल्फाज मानी को भी देखेंगे और इसके साथ साथ इसका बामुहावरा तर्जुमा भी देखेंगे। आप सब बच्चे जब ये लेसन ये लेक्चर सुने तो कोशिश करें कि आपके पास जो आपकी किताब है वो खुली होनी चाहिए ताकि आप जो है वहाँ पर अल्फाज के मानी भी लिख सकें और इसके साथ साथ जो है बामुहावरा जो तर्जुमा है वो भी आप अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर सकें। सो लेट्स स्टार्ट आवर लेसन। सबसे पहले हम पहली आयत का तर्जुमा करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, अतीउल्लाह व रसूलहू, अताअत करो अल्लाह की और उसके रसूल की। अताअत यानी कि कहा मानो, फॉलो करो, ऑर्डर को ओबे करो। अतीउल्लाह व रसूलहू, अल्लाह और उसके रसूल की अताअत करो। वला तवल्लौ अन्हु, और उससे रूगरदानी ना करो। वला तवल्लौ अन्हु, और उससे यानी अल्लाह से रूगरदानी ना करो। व अंतुम तस्माऊन, और तुम सुनते हो। व अंतुम तस्माऊन, और तुम सुनते हो। वला तवल्लौ अन्हु, और उससे रूगरदानी यानी अल्लाह से रूगरदानी ना करो। रूगरदानी का मतलब ये है कि अल्लाह के अहकामात से मुंह ना मोड़ो, अल्लाह के अहकामात को पसे पुश्त न डालो, अल्लाह की बताई हुई बातों से अपना मुंह जो है वो ना फेरो। ये फरमाया जा रहा है कि उससे रूगरदानी ना करो। वअंतुम तस्माऊन, और तुम जानते हो कि अल्लाह क्या जो है वो हुक्म फरमा रहा है कुरान मजीद में, जानबूझकर जो है वो तुम अपना रूगरदानी ना करो। वला तकूनु, और तुम ना हो जाओ। वला तकूनु, और तुम ना हो जाओ कल्लज़ीना, उन लोगों की तरह, कालू, जो कहते हैं, समीना, हमने सुन लिया। और तुम उन लोगों की तरह ना हो जाओ और उन लोगों जैसे ना होना जो कहते हैं हमने सुन लिया। कालू समीना, अल्लाह ताला मुसलमानों को ये हिदायत फरमा रहा है कि मुसलमानों तुम उन लोगों की तरह ना हो जाना जो कहते हैं जी हमने सुन लिया, ठीक है। वहुम ला यस्माऊन, मगर वो नहीं सुनते, यानी सुनी अनसुनी कर देते, एक कान से सुनते हैं दूसरे कान से निकाल देते हैं। कहते हैं कि हमने सुन लिया लेकिन उसको मानते नहीं है, उसको दिल से जो है वो मानते नहीं है, उस पर ईमान नहीं लाते, जिसकी वजह से जो है वो अल्लाह ताला फरमा रहा है मुमिनों कि तुम उन लोगों की तरह ना हो जाना जो कुरान को सुने भी, मेरे अहकामात को सुने भी और मेरी हदायत को सुने भी और सुनकर जो है सुनी अनसुनी कर दे। ए मोमिनो, तुम उस तरह ना हो जाना। वहुम ला यस्माऊन, जबकि वो मगर वो नहीं सुनते थे। इन्ना शर्रद्दावाबी, बेशक, इन्ना का माना होता है बेशक, शर्रद्दावाबी, बदतरीन जानवर, दावाबी, दाब्बत उनकी जमा, इसका माना होता है जानवर, बदतरीन जानवर, इंदल्लाही, अल्लाह के नजदीक, बेशक बदतरीन जानवर अल्लाह के नजदीक कौन है? असुम, बहरे हैं, अलबुक्म, गूंगे हैं, अल्लज़ीना, वो लोग, ला याकिलून, जो कुछ समझ नहीं रखते। यानी अल्लाह ताला यहाँ पर फरमा रहे हैं कि ये जो कुफार हैं ये अल्लाह के नज़दीक का जो दर्जा है वो बदतरीन जानवरों वाला, बदतरीन जानवर की जो हैसियत है इससे बढ़कर जो है कुफार की जो है अल्लाह के यहाँ कोई अहमियत नहीं है। और ये बहरे हैं, गूंगे हैं, सुनते नहीं है, बोलते नहीं है कि अल्लाह की किताब जो है सच्ची है। और ये वो लोग हैं जो कुछ अकल नहीं रखते, अल्लज़ीना ला याकिलून, जिनकी कोई अकल नहीं है, जो कुछ समझ नहीं रखते, क्योंकि वो दूसरी जितनी मर्जी समझ रखें जब तक वो अपने हकीकी खुदा को नहीं मानते, उसके अहकामात को नहीं मानते, उसकी हदायत के ऊपर अमल नहीं करते, तो सब कुछ अकल, जुबान, आँख, सारे हवासे खमसा होने के बावजूद अल्लाह ताला उनको कह रहा है कि ये बहरे हैं, गूंगे हैं, कुछ अकल नहीं रखते। डियर स्टूडेंट्स, ठीक है।
تو یہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس آیت مبارکہ میں کفار کو بدترین جانوروں سے تشبیہ دے رہا ہے. ٹھیک ہے آگے چلتے ہیں. وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ اور اگر اللہ جان لیتا فیہم علم اور اگر اللہ ان میں نیکی جانتا یا دیکھتا خیرن نیکی اور اگر اللہ وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ اور اگر دیکھتا اللہ فیہم ان میں خیرن نیکی اور اگر اللہ ان میں نیکی دیکھتا لَأَسْمَعَهُمْ تو ان کو سننے کی توفیق بخشتا. لَأَسْمَعَهُمْ تو ضرور ان کو سننے کی توفیق بخشتا. ٹھیک ہے سماعت سننا. لَأَسْمَعَهُمْ سننا سماعت کرنا. اردو میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے سماعت کرنا سماع. ٹھیک ہے اچھا. لَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُورِدُونَ تو وہ منہ پھیر کر بھاگ جاتے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان کی حالت یہ ہے کہ اگر ان کو میں سننے کی توفیق دے بھی دوں تو یہ جو ہے پھر بھی منہ پھیر کر بھاگ جاتے کیونکہ یہ دل سے جو ہے اللہ کی ہدایات کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتا اگر میں ان کو سننے کی توفیق بخش بھی دوں تو یہ منہ پھیر کر لَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُورِدُونَ تو وہ ضرور منہ پھیر کر بھاگ جاتے. ٹھیک ہے بچوں. اچھا اگلی آیت دیکھتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا یا ایھا الذین اے وہ لوگ جو ایمان لائے استجیبوا جواب دو کہا مانو للہ اللہ وللرسول اور اس کے رسول کا. اے ایمان والو کہا مانو جواب دو حکم بجا لاؤ کس کا للہ اللہ کا وللرسول اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. کب اذا دعاکم جب وہ تمہیں پکارے جب وہ تمہیں پکارے تو تم اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کو بجا لاؤ اس پر عمل کرو. جب وہ تمہیں اپنے لیے پکارے تو اس کے لیے حاضر ہو جاؤ. ٹھیک ہے. لما یحییکم جو تمہیں زندگی بخشتا ہے حیات بخشتا ہے. لما یحییکم جو تمہیں زندگی بخشتا ہے. وہ خدا جو تمہیں زندگی بخشتا ہے جب اللہ اور اس کا رسول تمہیں بلائے تو تم جو ہے اس کے پکارنے پر اس کا جواب دو لبیک کہو اس کا کہا مانو. ٹھیک ہے بچوں. وَاعْلَمُوا اور جان رکھو ان اللہ کہ اللہ تعالی یحول حائل ہوتا ہے بین المرء آدمی کے درمیان وقلبہ اور اس کے دل کے درمیان. اور جان رکھو کہ اللہ تعالی آدمی اور اس کے دل کے درمیان یحول حائل ہوتا ہے. اور جان رکھو کہ اللہ تعالی حائل ہوتا ہے آدمی اور اس کے دل کے درمیان. اللہ تعالیٰ آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہوتا ہے. حائل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ انسان جو بھی دل میں سوچتا ہے انسان کے دل میں جو بھی بات آتی ہے انسان کے دل میں جو بھی خیال آتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو پتہ ہوتا ہے. وہ بات اس کے دل میں بعد میں جاتی ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ اس بات کو پہلے جانتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہوتا ہے. مطلب یہ ہے کہ اللہ دلوں کی باتوں کو جانتا ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ دلوں کی باتوں کو ان اللہ یعلم ما فی الصدور بے شک اللہ تعالیٰ دلوں کی باتوں کو جانتا ہے. وَأَنَّهُ الیہ تحشرون اور یہ کہ تم سب اس کے روبرو جمع کیے جاؤ گے. تحشرون کا معنی ہوتا ہے جمع کیے جاؤ گے. یوم حشر کو یوم حشر اسی لیے کہتے ہیں کہ اس دن تمام لوگوں کو حضرت آدم سے لے کر قیامت تک کے لوگوں کو جو ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں جمع کیا جائے گا. اس لیے اس دن کو کہا گیا یوم حشر. تو کیوں اس دن ساروں کو جمع کیا جائے گا اکٹھا کیا جائے گا. وَأَنَّهُ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ اور یہ کہ تم سب اس کے روبرو یعنی اللہ کے روبرو تحشرون جمع کیے جاؤ گے. وَاتَّقُوا فِتْنَةً اور اس فتنے سے ڈرو لا تصیبن الذین ظلموا منکم لا تصیبن جو نہیں پہنچے گا ان لوگوں تک ظلموا منکم جنہوں نے تم میں سے ظلم کیا خاص طور پر. اے مومنو
اس فتنے سے ڈرو, اس عذاب سے ڈرو جو صرف جنہوں نے ظلم کیا تم میں سے, جو صرف انہی تک نہیں پہنچے گا خاص طور پر. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ, اور جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ شدید العقاب, سخت عذاب دینے والا ہے. مطلب یہ ہے اس آیت مبارکہ کا کہ اللہ کے عذاب سے ڈرو. وَاتَّقُوا فِتْنَةً, اس فتنے سے بچو, اس عذاب سے بچو جو جب آئے گا تو صرف وہ جنہوں نے ظلم کیا ہے, صرف تم میں سے خاص طور پر وہ ظالموں کو ہی نہیں پکڑے گا بلکہ وہ ان کو بھی پکڑ لے گا. اس کے جو ہے درمیان میں یہ بات جو ہے وہ انڈرسٹوڈ ہے, یہ بات فرمائی جا رہی ہے کہ وہ ان کو بھی جو عذاب ہے وہ اپنی گرفت میں لے لے گا, جو ظلم ہوتا دیکھتے ہیں, جو برائی ہوتی دیکھتے ہیں, جو گناہ ہوتا دیکھتے ہیں لیکن اس کو وہ برا نہیں سمجھتے یا اس کو وہ منع نہیں کرتے, اور وہ بھی اس میں اسی جو ہے عذاب کی لپیٹ میں لوگ آ جائیں گے. تو اس کا ہم محاورہ کر لیتے ہیں. اور ڈرو اس فتنے سے جو خاص طور پر جنہوں نے ظلم کیا تم میں سے انہی تو تک نہیں پہنچے گا, اور جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ سخت عذاب دینے والا ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس, آج ہم نے جو ہے درس الاول کا درس الاول جیم جز کا جو ہے پہلا حصہ جو ہے وہ مکمل کیا ہے. ہم اگلے حصے میں جو ہے انشاءاللہ باقی جو رہ گئی ہے آیات اس کا ترجمہ کریں گے, شارٹ کوسچن کا ترجمہ کریں گے, اور الفاظ معنی کو دیکھیں گے. اور آپ تمام جو ہے مجھے امید ہے کہ یہ لیکچر سننے کے بعد اس سب کو یاد کریں گے, ترجمے کو یاد کریں گے, الفاظ معنی کو یاد کریں گے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.